अस्सलाम वालेकुम। मैं एक सच्ची और इंटरेस्टिंग कहानी लेकर आई हूँ। मेरी अगली कहानी उसी को मिलेगी जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा। कहानी शुरू करते हैं। 15 साल की मंगनी, फिर मोहब्बत की रातें, मोहब्बत की बातें, साथ रहने के बहुत से ख्वाब, बहुत से वादे। बहुत खूबसूरत था वो। हम कज़न्स थे। हम में मोहब्बत बेपनाह थी। 15 साल का अरसा यूँ गुज़रा जैसे हम एक जान हों। मुझे याद है ख़त से सफ़र शुरू हुआ। पहला वो ईद कार्ड देना, स्कूल टाइम के शेर लिखना, चुपके से इसको ख़त देना, ख़त के जवाब का इंतज़ार करना। मैं खाना बनाते, पढ़ते, लिखते इसके ख़यालात में गुम रहती। बचपन की मंगनी थी। हमारा रिश्ता तब हो गया था जब हम हमसफ़र के रिश्ते से नावाकिफ़ थे। रफ्ता रफ्ता हम दिल के करीब होते गए। वक्त के साथ साथ मोहब्बतों में घर बसाने लगे। कुछ ख्वाब सुहाने सजाने लगे। वो मेरा, मैं इसके गीत गाने लगी। सांस में बसाकर, धड़कन सुनाकर, एक दूसरे का हाथ थाम कर हम जिंदगी को सजाने लगे। मेरी खुशी, उसकी आंखें, उसका मुस्कुराना, उसके होंठों से अदा हर जुमला मेरे सर आंखों पे था। रात कॉल पे बात करना। जानते हो फारिस, वो कितनी मोहब्बत करता था मुझसे। मैं शायद उसकी इब्तिदा भी ना बता सकूं। वो मेरे रंग में ढल चुका था। मुझसे पूछकर शॉपिंग करता था। मेरा बताया हुआ कलर ख़रीदना, मेरी पसंद का सूट पहनना। जो मुझे अच्छा ना लगता था उसे वो नासूर लगता था। मेरी चाहतों में डूबा हुआ वो शख्स मेरे जीने की वजह था। ये भी नहीं था कि सिर्फ मोहब्बतें सारी इसकी थीं। मोहब्बत तो मैं भी करती थी ना। शायद इस जैसी मोहब्बत, शायद इससे ज़्यादा इसे चाहती थी। मुझे सुकून नहीं आता था इससे बात किए बिना। इसको देखना, इससे बात करना, बहुत बातें करना, हर छोटी छोटी बात शेयर करना, इसे कहना, इसे सुनना। दिल को सुकून आता था इसकी आवाज़ सुनकर। पता है फारिस, इसे बेटियां पसंद थीं। कहता था अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह हमको पहली औलाद बेटी दे। मैं कहती थी सब लोग बेटा मांगते हैं, तुम बेटी क्यों? वो मुस्कुराता, बेटियां बाबा की जान होती हैं। इतना खुश होता था ना बेटी के नाम पे। कहता था बेटी का नाम सजल रखूँगा। इसे ये नाम भी बहुत पसंद था। हाँ, मेरी ज़िंदगी था ना वो। मुझे याद है मैं कॉलेज जाती थी, मुझे एक लड़का तंग करता था। इससे झगड़ा किया। इस पागल को गवारा नहीं था कोई मेरी तरफ आंख उठाकर भी देखे। मुझे कहता था हम जन्नत में भी साथ होंगे। हाँ फारिस, मेरी आंखें इसे बहुत प्यारी लगती थीं। कभी मिलता था, मेरी आंखों पे हाथ लगाता, फिर अपने हाथों को चूमता, सबसे नज़रें चुराकर मेरी निगाहों में बस जाता। इसका होना मेरी जन्नत था। इसके बिना बेदर्दी थी। इसके प्यारे से सिल्की बाल, क्यूट सी आंखें, प्यारे से होंठ, चुलबुली सी नाक, मेरा शहजादा था वो। पता है वो मुझे इसकी सबसे प्यारी कौन सी बात लगती थी? मुझे हर नमाज के बाद फ़ोन किया करता था। मुझे कहता नमाज पढ़ने का। इसने मुझे 5 वक्त का नमाजी बना दिया था। मुझे बापर्दा बाहिजाब रहना सिखाया। मेरी फूफो का बेटा था। मैं नहीं जानती फारिस कहीं क्या गुनाह था, क्या हराम था, क्या हिलाल, लेकिन इसने मुझे ज़माने की सर्द हवा से बचाए रखा। कहने को मामा बाबा की घर थी, लेकिन वो मेरी इस्लाह करता। कभी मैं बाज़ार जाती तो मुझे समझा कर भेजता। इसे मेरी बहुत फ़िक्र थी। मैंने इसे कहा था मैं ब्यूटी पार्लर का काम सीखना चाहती हूँ। वो मुस्कुराने लगा। मोहब्बत में बोला, मेरी शहज़ादी मुझे एतराज़ तो नहीं है, लेकिन क्या अच्छा नहीं है तुम बाज़ार ना जाओ, घर रहो। मैं रात को थका घर आऊँ, तुम मेरे लिए खाना बनाओ। पार्लर का काम गलत नहीं है, बस मैं चाहता हूँ मेरी हमसफ़र घर रहे। मोहब्बतों में मुझे अपना दीवाना बना लिया था इसने। फारिस, मेरी चाहतें इसके लिए थी, मेरी ज़िंदगी इसके लिए थी। इसके बिना जीना नामुमकिन था, लेकिन अल्लाह का लिखा कौन बदल सकता है।
مجھے بیوٹی پارلر کا کام سیکھنے کا بہت شوق تھا۔ میری بڑی بہن اور میری سب دوست کہنے لگیں، اتنی بھی کیا پابندی لگانا، تم اپنا شوق پورا کرو، ابھی اپنے گھر ہو، جب اس کے نکاح میں جاؤ گی نا پھر اس کی باتیں مان لینا۔ میں گھر کے پاس ایک پارلر میں جانے لگی، اسے بنا بتائے۔ جب اسے پتا چلا اس نے مجھے کچھ نہ کہا، کوئی شکوہ گلہ نہ کیا، مجھ سے نارمل بات کرتا رہا۔ لیکن اس کے امی ابو نے کافی بار کہا میں پارلر نہ جاؤں، لیکن وہ میرا دیوانہ مجھے کہنے لگا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، تم جاؤ بیوٹی پارلر، میری ہم سفر ہو تم۔ جانتے ہو فارس، میں بے وفا ہو گئی۔ پارلر والی میڈم کا دوست وہاں آتا تھا، باتوں باتوں میں کہیں وہ مجھے اچھا لگنے لگا۔ میں اپنی کہی ہر بات سے مکر گئی۔ میری بابر سے دوستی ہو گئی، ہم باتوں باتوں میں محبت میں اتر گئے۔ جو وقت میں اپنے بچپن کی محبت سکندر کو دیتی تھی وہ باہر کا ہونے لگا۔ میں سکندر سے بے رخی کرنے لگی۔ پھر ایک دن اس نے میرا موبائل چوری سے چیک کر لیا، ہماری ساری باتیں پڑھ لی۔ سکندر خاموش ہو گیا۔ میں اسے کال کرتی، اگنور کر دیتا۔ جانتے ہو فارس، میں بہت خوش تھی۔ سکندر خود پیچھے ہٹ گیا، اس نے شادی سے انکار کر دیا۔ ہنگامہ تو کافی ہوا، لیکن بڑوں نے سوچا بچوں کی خوشی میں خوش رہنا چاہیے۔ اس تماشے میں سب سے زیادہ خوش میں تھی۔ سکندر کا چھوڑ جانا مجھے اچھا لگ رہا تھا۔ قیامت یہ بھی تھی، بابر جس سے میں نے محبت کی تھی، جس کی خاطر بچپن کا پیار سکندر کو چھوڑا تھا، وہ بھی اپنی وفا سے مکر گیا۔ امی ابو نے خالہ کے بیٹے سے میرا رشتہ کر دیا۔ مہندی کی شام سکندر بھی آیا تھا، ناراضگی سب بلا دی تھی اس نے۔ وہ میرا شہزادہ تھا فارس، سب بہت خوش تھے، ڈھول بج رہا تھا۔ میں مہندی کا سوٹ پہنے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ چھوٹی چھوٹی داڑھی، سفید سا سوٹ پہنا میرے سامنے کھڑا تھا۔ میں اس کی آنکھوں میں دیکھنا چاہتی تھی، وہ اب نظر نہیں ملا رہا تھا، ہر سانس میں مر رہی تھی۔ میرے پاس آیا، مسکرانے لگا، میرے بالوں میں تیل لگایا، مجھے کیک کھلایا، پھر میری طرف دیکھ کر بولا، صاحبہ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ جانتی ہو میں تم سے بہت نفرت کرنا چاہتا تھا، لیکن کیا کروں بھلا، جس سے محبت کی جائے اس سے نفرت کرنا ممکن ہی نہیں۔ دل چاہ رہا ہے تمہاری آنکھوں کو ہاتھ لگا کر چوم لوں، لیکن اب یہ میرا حق نہیں ہے۔ میں چپکے سے اس کا ہاتھ پکڑا، ہاتھ چھڑا کر جانے لگا۔ مجھے کہنے لگا، صاحبہ تم کو کیا لگتا ہے سکندر اب زندہ رہے گا کیا؟ فارس سر، میں چیخ چیخ کر اسے بتانا چاہتی تھی میں بھٹک گئی تھی، لیکن زندگی کوئی کھیل نہیں ہوتا۔ میں ساری رات روتی رہی۔ بارات آئی، میں دلہن کے جوڑے میں تھی۔ میں نے امی سے کہا، امی سکندر سے شادی کرنی ہے۔ میں نے سب کچھ سچ سچ امی کو بتا دیا، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ امی رونے لگی، پاگل، اس بیچارے کے ساتھ کیوں ایسا کیا؟ ماں جانتی تھی میں صرف سکندر کے ساتھ خوش رہ سکتی ہوں، اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ بارات دروازے پہ تھی۔ نکاح کے وقت سکندر ہاتھ میں پھول پکڑے برسا رہا تھا۔ میں کیا کرتی فارس؟ دل چاہ رہا تھا سکندر کے سینے سے لپٹ جاؤں۔ گنہگار تھی میں اس کی۔ وہ پاگل کچھ کہہ بھی نہیں رہا تھا۔ دلہا پاس بیٹھا آ کر، سکندر سامنے ہاتھ سینے پہ باندھے کھڑا تھا۔ میرا دل کانپ رہا تھا۔ میں جانتی تھی میں نے بے وفائی کی تھی، بہت غلط کیا تھا میں نے۔ بے وفائی کی معافی بھی تو نہیں ہوتی۔ بابا پاس کھڑے تھے، مولوی صاحب قبول کا پوچھ رہے تھے۔ میں کیا کرتی؟ میں بے بسی میں مر رہی تھی۔ بابا نے سر پہ ہاتھ رکھا، نکاح نامہ پہ دستخط کیے۔ میں کسی اور کی ہو گئی۔ سکندر پاس آیا، مسکرا کر بولا، کبھی اداس نہ ہونا، بس اللہ کی رضا میں راضی رہنا۔ شاید کہ میری محبت میں کوئی کمی رہ گئی تھی۔ جاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں تڑپ رہی تھی۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا جا رہا تھا۔ دل چاہا اسے آواز دوں، اسے روک لوں، لیکن میں کسی اور کی ہو چکی تھی۔ فارس سر، میں نے ایک بہت اچھا دوست اور بہت اچھا انسان، ایک ہمسفر کھو دیا تھا۔ جانتے ہو فارس، میرا شوہر مجھے گالیاں بھی دیتا ہے،
مجھے وقت بھی نہیں دیتا، کام کاج وہ کچھ نہیں کرتا۔ پچھلے 2 سال سے میں نے ایک کپڑوں کا جوڑا بھی نہیں لیا۔ سرد رات میں جب شوہر مجھے گالی دیتا ہے نا، سکندر کے قدم یاد آتے ہیں۔ فارس سر، واپس جانا چاہتی ہوں اس کے پاس، اس کے ساتھ جینا چاہتی ہوں، جنت میں اس کی ہمسفر بننا چاہتی ہوں۔ اس کی شادی ہو گئی ہے، میں جانتی ہوں سب کچھ ناممکن ہے اب، لیکن مجھے پھر بھی اس کے لیے تڑپنا سکون دیتا ہے۔ میں نہیں جانتی کیا گناہ ہے، بس اتنا جانتی ہوں، اس سے بچھڑ کر صرف زندگی